हाय, वेलकम टू माय चैनल। दिस इज़ मज़हर अली चारन। आज इस वीडियो में मेरी कोशिश होगी आपको कुछ नई वोकैब्स दे दूं, और इसके लिए जो मैंने मौजू या टॉपिक का इंतखाब किया है वो है दिल। दिल के हवाले से हम बाज़ ऐसे कहावतें भी हैं, बाज़ ऐसे मुहावरे भी हैं, बाज़ ऐसे जो है वो फ्रेज़ेस भी हैं, और कुछ कॉमन ऐसे अल्फाज भी हैं कि जो हम अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इस्तेमाल करते हैं, लेकिन हम ना वाकिफ़ हैं कि उनको इंग्लिश में कैसे कहेंगे। तो ये आज का मेरा मौजू रहेगा कि आपको जो है वो तफसीलन बता दूं कि दिल के हवाले से ऐसे कौन कौन से अल्फाज हैं जो हम इंग्लिश में यूज़ करते हैं या जो कॉमन लाइफ में यूज़ करते हैं। तो इसी हवाले से सबसे पहला लफ्ज़ जो मेरे जहन में आ रहा है वो है दिल फेंक। दिल फेंक एक ऐसा लफ्ज़ है कि जो हम अक्सर अपनी रोज़मर्रा की गुफ्तगू में यूज़ करते हैं, किसी शख्स के लिए यूज़ करते हैं, लेकिन इसकी इंग्लिश जो है वो होती है, दो हैं असल में। एक तो लिटरल लैंग्वेज में इसको फ्लाइंडरर भी कहा जाता है। जी हाँ, लफ्ज़ आप जो है वो स्क्रीन पे देख सकते हैं उसकी स्पेलिंग। ये जो लफ्ज़ है फ्लाइंडरर, ये जो है दिल फेंक के लिए यूज़ करते हैं, लेकिन आम स्पोकन लैंग्वेज में आप इसको फ्लर्टी भी कह सकते हैं। तो दो अल्फाज दरअसल आपके पास इस हवाले से आ गए, एक है फ्लाइंडरर और दूसरा है फ्लर्टी। फ्लर्टी जो है मोर कॉमन है, स्पोकन के अंदर यूज़ होता है, और बाकी लिटरल लैंग्वेज के अंदर हम जो है वो फॉर्मल जो हमारी गुफ्तगू होती है उसमें हम फ्लाइंडरर का वर्ड यूज़ करते हैं। उसके बाद एक और लफ्ज़ है दिल का डोलना। अक्सर शायरी में यूज़ होता है कि दिल मेरा डोलता है, या दिल का डोलने को इंग्लिश में जो लफ्ज़ हम इस्तेमाल करते हैं वो है हार्ट स्वे। स्पेलिंग आप देख सकते हैं। ये लफ्ज़ जो है स्वे यहाँ पे वर्ब है, डोलने के लिए यूज़ करते हैं, स्विंग के लिए यूज़ करते हैं। तो ये आप हार्ट के साथ जो है वो कंबाइन करके और फिर दिल के डोलने के लिए यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, मेरा दिल डोल रहा है, माई हार्ट इज़ स्विंग एट्सेट्रा। एक लफ्ज़ है दिल को समझाना। दिल को समझाना मतलब कि किसी चीज़ से या किसी बात से मना करना उसको। तो ये टर्म हम इस्तेमाल करते हैं अपनी ज़बान में, और इसको इंग्लिश में कहा जाता है नर्स हार्ट। नर्स हार्ट मीन्स दिल को समझाना। आप इसको इंग्लिश में भी यूज़ कर सकते हैं, आई एम ट्राइंग टू नर्स माई हार्ट, मैं अपने दिल को समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, या यू शुड ट्राई टू नर्स योर हार्ट, तुम्हें अपने दिल को समझाने की कोशिश करनी चाहिए। ये लफ्ज़ जो है वो अक्सर इसी टर्म में इस्तेमाल किया जाता है। एक और लफ्ज़ है इस हवाले से, वो भी बहुत कॉमन है, वो है दिल की बातें करना। अब दिल की बातें कैसे की जाती है, या इंग्लिश में अगर ये सिचुएशन आ जाए कि मैं किसी से अपनी दिल की बात करता हूँ, तो उसके दो अल्फाज है आपके पास। एक टॉक का भी यूज़ कर सकते हैं या पोर का भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आएगा पॉजेसिव एडजेक्टिव, यहाँ पर यूज़ करेंगे, यानी कि टॉक वंस हार्ट आउट। तो या पोर वंस हार्ट आउट या टॉक वंस हार्ट आउट, ये होता है दिल की बातें करना। यू शुड नॉट पोर योर हार्ट टू एनीवन। आपको जो है वो अपनी दिल की बात किसी को नहीं बतानी चाहिए। तो इस तरह से आप उसको एग्जाम्पल में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक और लफ्ज़ है दिल से निकाल देना। दिल से जब हम किसी को निकालते हैं, या दिल से निकाल देने की जो टर्म होती है, इसके लिए जो हम लफ्ज़ यूज़ करते हैं इंग्लिश में होता है ड्राइव का, कि ड्राइव समवन आउट ऑफ समवन्स हार्ट, यानी कि किसी को दिल से निकाल देना। मिसाल के शी ड्रोव हिम आउट ऑफ हर हार्ट, कि उसने अपने दिल से उसको निकाल दिया। या वाई डिड यू ड्राइव हर आउट ऑफ योर हार्ट, तुमने उसको अपने दिल से क्यों निकाला। तो इसी तरह से आप इसको एग्जाम्पल में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये एक स्पेशल लफ्ज़ है जो हम यूज़ करते हैं किसी को दिल से निकाल देने के लिए। अच्छा, एक बात होती है दिल में रखना। अब दिल में कोई बात हो गई, कोई चीज़ ऐसी, या कोई ऐसा जो है वो इंसान भी हो सकता है, उसको दिल में रखना, संभाल के रखना कि किसी को नज़र ना आए, इसको हम कहते हैं एम्बॉसम। एम्बॉसम मतलब कि दिल के अंदर रखना, कोई चीज़ छुपा के उसको किसी के साथ एक्सप्रेस नहीं करना, किसी के साथ उसका जो है वो इजहार नहीं करना है, और दिल में संभाल के रखना है, तो हम उसको ऐसे बहुत सारे ख़यालात होते हैं, ऐसी बातें होती हैं, ऐसे सीक्रेट्स होते हैं जो हम दिल में रखते हैं, तो उसको हम दरअसल दिल में एम्बॉसम करते हैं। तो दिल में रखने के लिए कोई हार्ट वगैरह का लफ्ज़ यूज़ नहीं करेंगे, बट सिंपली आपने जो है वो एम्बॉसम का वर्ड यूज़ करना है, और यही इसका मतलब होगा कि दिल में रखना। एक और लफ्ज़ है दिल पे नक्श हो जाना, इनकलकेट। तो इनकलकेट जो है ये लफ्ज़ एक ऐसा है जो कि दिल पे नक्श हो जाना। कोई ऐसी बात होती है, कोई ऐसा जो है वो वाक़या होता है, कोई किस्सा होता है जो दिल पे नक्श हो जाता है, तो वो असल में इनकलकेट हो जाता है। तो इसके लिए आप जो यूज़ करेंगे दिल पे नक्श हो जाने के लिए इनकलकेट का वर्ड यूज़ करेंगे। फिर है दिल की तड़प। दिल की तड़प के लिए जो लफ्ज़ यूज़ होता है वो होता है टॉर्मेंट ऑफ हार्ट। टॉर्मेंट ऑफ हार्ट मीन्स दिल की तड़प। आप इसको सेंटेंस में भी यूज़ कर सकते हैं कि यू विल नेवर अंडरस्टैंड द टॉर्मेंट ऑफ माई हार्ट
تم میرے دل کی تڑپ کبھی بھی نہیں سمجھو گے۔ اس کے علاوہ ایک اور لفظ ہے دل کی دنیا۔ اب ایسا نہیں ہے کہ آپ نے جو ہے وہ جیسے دنیا ورلڈ کہتے ہیں تو دا ورلڈ آف دا ہارٹ، ایسا نہیں ہوگا۔ تو دل کی دنیا کے لیے جو ہم لفظ یوز کرتے ہیں وہ ہے دا کنگڈم آف دا ہارٹ، یعنی کہ دل کی دنیا۔ اب اس میں ورلڈ وغیرہ کا ذکر نہیں آئے گا، بٹ سمپلی وی وڈ سے دا کنگڈم آف دا ہارٹ، یعنی کہ دل کی دنیا۔ اس کے بعد ہے دکھی دل۔ اب دکھی دل کے لیے ظاہر سی بات ہے، دکھی کے لیے شاید آپ کے ذہن میں کچھ اور الفاظ آ رہے ہوں، لیکن میں آپ کو بتا دوں کہ دکھی دل کے لیے انگلش میں جو لفظ یوز ہوتا ہے وہ ہے ہیوی ہارٹ۔ ہیوی ہارٹ کہتے ہیں دکھی دل کو۔ پھر اس کے بعد خوش دل بھی ہوتا ہے، اور خوش دل کو جو ہے وہ لائٹ ہارٹ کہا جاتا ہے۔ یہ ایک دوسرے کے بالکل جو ہے وہ اپوزٹ ہے۔ ہیوی ہارٹ یعنی کہ دکھی دل، اور لائٹ ہارٹ مطلب کہ خوش دل۔ اب ایک اور لفظ ہے دل کی بھڑاس نکالنا۔ اس کے لیے جو ہم لفظ یوز کرتے ہیں وہ ہے وینٹ ریج۔ وینٹ ریج مینس دل کی بھڑاس نکالنا، رائٹ؟ لائک ہی ڈڈ وینٹ ہز ریج اوور می، اس نے اپنی دل کی بھڑاس میرے اوپر نکال دی ہے۔ وائی ڈڈ یو وینٹ ہز ریج آن چلڈرن، تم نے اپنے دل کی بھڑاس جو ہے بچوں پر کیوں نکالی؟ تو اسی ٹرم میں آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ یہی ورب ہے اصل میں، وینٹ ریج مطلب کہ دل کی بھڑاس نکالنا۔ پھر ہے دل ہارنا یا دل چھوٹا کرنا۔ اس کے لیے جو لفظ یوز ہوتا ہے وہ ہے لوز ہارٹ۔ لوز ہارٹ خود ایک ورب ہے، مطلب کہ دل ہارنا، دل چھوٹا کرنا۔ اس کو آپ جملے میں بھی یوز کر سکتے ہیں، یو شوڈ نیور لوز یور ہارٹ، تمہیں اپنا دل چھوٹا نہیں کرنا چاہیے، یا تمہیں اپنا دل جو ہے وہ نہیں ہارنا چاہیے۔ اور پھر ہے دل کو تھامنا، کلچ ہارٹ، یعنی کہ دل کو تھامنا۔ کلچ یور ہارٹ، اپنے دل کو تھامیے، یہ لفظ ہم یوز کرتے ہیں انگلش میں دل تھامنے کے لیے۔ اور پھر ہے دل لینا۔ کسی کا اگر کوئی دل لے جاتا ہے، اکثر ہم شاعری میں یوز کرتے ہیں، یا بہت ہی رومانٹک وے میں کہتے ہیں کہ یار اس نے میرا دل لے لیا ہے، تو ٹیک ہارٹ کی ٹرم یوز کرتے ہیں، جیسا کہ ہی ہیز ٹیکن مائی ہارٹ یا شی ہیز ٹیکن مائی ہارٹ، کہ وہ میرا دل لے گیا ہے یا دل لے گئی ہے۔ تو ٹیک ہارٹ کا جو ورڈ استعمال ہوتا ہے وہ ہوتا ہے دل لینے کے لیے۔ کسی کے دل کو دھڑکانا، اب یہ ایک ایڈیم کی شکل میں آ جاتا ہے، محاورے میں آ جاتا ہے کہ کسی کے دل کو دھڑکانا۔ وہ کہتے ہیں کہ میک ونس ہارٹ پاؤنڈ، ٹھیک ہے، کہ کسی کے دل کو دھڑکانا۔ جملے میں استعمال کر سکتے ہیں کہ یو ہیو میڈ مائی ہارٹ پاؤنڈ، تم نے میرے دل کو دھڑکایا ہے، یا شی میڈ مائی ہارٹ پاؤنڈ، اس نے میرے دل کو دھڑکایا۔ تو دل کو دھڑکانے کے لیے، یعنی کہ دل کے اندر فیلنگز پیدا کرنے کے لیے جو لفظ استعمال ہوتا ہے، جو محاورہ استعمال ہوتا ہے وہ ہوتا ہے میک ونس ہارٹ پاؤنڈ۔ اگلا لفظ دیکھیے، دل کے تار جوڑنا۔ یہ بھی شاعری اور پوئٹری کے جو ہے زمرے میں آ گیا۔ اب دل کے تار جو ہے وہ جوڑنے کے لیے جو لفظ جو ہم یوز کرتے ہیں ورب، وہ ہوتا ہے بائنڈ دا اسٹرنگس آف دا ہارٹ، کیونکہ دل کے جو تار ہوتے ہیں اس کو اسٹرنگس آف دا ہارٹ کہا جاتا ہے۔ اور دل کے تار جوڑنا اگر ٹوٹ گئے ہوں تو ٹھیک ہے، تو اس کے لیے جو ہم یوز کریں گے وہ ہوگا بائنڈ دا اسٹرنگس آف دا ہارٹ، یعنی کہ دل کے تار جوڑنا۔ اگلا جو محاورہ ہے وہ ہے کہ کسی چیز سے دل بھر جانا۔ اب دل بھر جانا جو ہے یہ بھی ایک بہت ہی کامن ٹرم ہم استعمال کرتے ہیں، کہ اگر کسی کا کسی سے دل بھر جاتا ہے، کسی انسان سے، کسی چیز سے، یا کسی گانے سے، یا کسی جو ہے وہ ایسے ہمارے بہت ساری فیشنز ہوتے ہیں کہ اگر ان سے ہمارا دل بھر جاتا ہے، تو جو انگلش میں ایڈیم استعمال ہوتا ہے وہ ہوتا ہے ہیو ونس ہارٹ سیٹ اگینسٹ سم تھنگ۔ ہیو ونس ہارٹ سیٹ اگینسٹ سم تھنگ، یعنی کہ دل جو ہے وہ کسی چیز سے بھر جانا۔ لائک شی ہیز ہیڈ ہر ہارٹ سیٹ اگینسٹ میوزک، اس کا میوزک سے دل بھر چکا ہے۔ ونس اگین آپ سنیے گا ذرا، کہ شی ہیز ہیڈ ہر ہارٹ سیٹ اگینسٹ میوزک، اس کا میوزک سے دل بھر گیا ہے۔ یا پھر ایک اور لفظ ہے کہ مثال آئی ہیو ہیڈ مائی ہارٹ سیٹ اگینسٹ یو، میرا تم سے دل بھر چکا ہے یا بھر گیا ہے۔ تو اس میں بھی آپ جو ہے وہ اس ایڈیم کو استعمال کر سکتے ہیں۔ بہت ہی کامن یہ ایڈیم ہے جو اکثر ہم استعمال کرتے ہیں۔ پھر ایک کہاوت ہے جو کہ ہمارے ہاں بھی بہت کامن مشہور ہے، اور وہ کیا ہے، وہ ہوتی ہے کہ دل کا کیا ہے گدھے پر بھی آ جاتا ہے۔ اب اس کے اندر جو ہے کہ دل کا کیا ہے گدھے پر بھی آ جاتا ہے، یہ کہاوت جو ہے ہمارے اپنے کلچر سے بلانگ کرتی ہے۔ اب اس کی انگلش جو ہے وہ میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ انگلش میں ہم اس کو کیا کہیں گے۔ تو انگلش میں کہتے ہیں فینسی سرپاسز بیوٹی۔ فینسی سرپاسز بیوٹی مینس دل کا کیا ہے گدھے پر بھی آ جاتا ہے۔ تو بڑھتے ہیں اگلے محاورے کی جانب۔ اگلا محاورہ بھی ہماری جو ہے وہ لینگویج کے حوالے سے بہت کامن ہے، وہ ہے نہ کتا دیکھے گا نہ کتا بھونکے گا، ٹھیک ہے۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ نہ تو وہ کوئی ایسی دل لبھانے والی چیز یا انٹائس کرنے والی چیز جو نہ تو وہ کوئی دیکھے گا
نہ تو اس کے لیے جو ہے وہ خواہش ہی جاگے گی۔ تو اسی جو ہے وہ زمرے میں ہے، اسی اسپیکٹ میں ہم یہ اکثر محاورہ استعمال کرتے ہیں کہ نہ کتا دیکھے گا نہ کتا بھونکے گا۔ تو اس کے لیے جو انگلش میں جو ہے وہ یہ ایڈیم کہا جاتا ہے وہ ہوتا ہے what the eye sees not the heart rues not۔ اسکرین پہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں اس کی اسپیلنگس وغیرہ کہ what the eye sees not the heart rues not، which means کہ نہ کتا دیکھے گا نہ کتا بھونکے گا، نہ تو کوئی چیز ایسی دل لبھانے والی دیکھے گا بندہ، نہ تو اس کے لیے خواہش ہی پیدا ہوگی۔ آج اس ویڈیو میں نے کوشش کی ہے کہ دل کے حوالے سے آپ کو تمام تر ایسے جو کامن الفاظ ہوں، چاہے وہ ایڈیمس ہوں یا پرووربس ہوں یا فریزل ورب ہوں یا کچھ کامن ورڈز بھی ہوں، تو وہ میں نے آج آپ کو بتانے کی کوشش کی ہے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ ٹیک کیئر، ہیو اے گڈ ڈے۔